رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه الذين أوفوا عهده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم منزه عن شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقاسم يا أكرم الخلق مالي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ و عم نوالہ و اتم برہانہ و اعظم شانہ کی حمد و ثنا اور حضور سرور کائنات مفخر موجودات زینت بزم کائنات دستگیر جہاں غم گسار زمان سید سروران حامی بے قسام قائد المرسلین خاتم النبیین احمد مجتبیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ واصحابہ وبارک وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام عرض کرنے کے بعد وارثان منبر و محراب ارباب فکر و دانش نہایت ہی معزز و محتشم حضرات و خواتین رب ذوالجلال کے فضل اور توفیق سے ہم سب کو ادارہ صراط مستقیم کے زیر اہتمام فام دین کورس میں شرکت کی سعادت حاصل ہو رہی ہے. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہمارے اس پرنور پروگرام کو اپنے دربار میں قبول فرمائے اور خالق کائنات جل جلالہ ہمیں حق کا پرچم ہر سو لہرانے کی توفیق عطا فرمائے. ناظرین، آج ہماری گفتگو کا موضوع ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جسمانی نفاست. میری دعا ہے خالق کائنات جل جلالہ ہم سب کو قرآن و سنت کا فہم عطا فرمائے اور قرآن و سنت کے ابلاغ و تبلیغ اور اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تبارک و تعالی نے ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہما جہت عظمتوں سے سرفراز فرمایا، یہاں تک کہ آپ کے پیکر کو خالق کائنات جل جلالہ نے اپنی نشانیوں میں سے ایک بڑی نشانی قرار دیا. اور قرآن مجید برہان رشید میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب کرتے ہوئے خالق کائنات جل جلالہ نے ارشاد فرمایا، یا ایہا النبی انا ارسلناک شاہدا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو شاہد اور گواہ بنایا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیکر خالق کائنات جل جلالہ کی توحید کی دلیل ہے. رب ذوالجلال نے آپ کو گواہ قرار دے کے اس بات کو واضح کیا
کہ میں رحیم ہوں، میری رحمت کے گواہ تم ہو، میں کریم ہوں، میرے کرم کے گواہ تم ہو، میں خبیر ہوں، میری خبر کے گواہ تم ہو، جس نے میرے علم کو دیکھنا ہو وہ تمہارے علم کو دیکھے، جس نے میرے اختیار کو دیکھنا ہو وہ تمہارے اختیار کو دیکھے، جس نے میری ذات کا مشاہدہ کرنا ہو وہ تمہاری ذات کی طرف متوجہ ہو جائے، جس نے میرے جمال کو دیکھنا ہے وہ تمہارے جمال کو دیکھے۔ اس بنیاد پر خالق کائنات جل جلالہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیکر کو بھی اتنا عظیم بنایا کہ جو شخص پیکر نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف متوجہ ہو اسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہی خالق کائنات جل جلالہ کے دربار تک رسائی حاصل ہو جائے۔ اس بنیاد پر آپ کے پیکر کی نفاست بھی توحید کا بہت بڑا مضمون ہے، اور آپ کے پیکر کی نظافت جو ہے اس سے بھی لوگوں کے دلوں کے اندھیرے دور ہوتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خالق کائنات جل جلالہ نے جسم کے لحاظ سے اتنی عمدگی عطا فرمائی کہ جو شخص بھی غیر جانبدار ہو کر ضد اور ہٹ درمی سے ہٹ کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیکر کو دیکھتا، اگرچہ اس سے پہلے وہ کافر تھا، لیکن غیر جانبدار ہو کر پیکر نبوی کو دیکھتے ہی رب ذوالجلال نے اس کو نور ایمان سے مالا مال فرما دیا۔ اس واسطے آج ہم اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم پر نور اور پیکر انور کی نفاست کے چند حوالہ جات پیش کرنے والے ہیں، تاکہ ماحول میں جو ایک روش کچھ لوگوں کی طرف سے چل نکلی ہے کہ وہ ہر بات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ برابری کی کوشش کرتے ہیں اور مثل ہونے کے دعوے دار بنتے ہیں، ہم ان صحابہ کرام علیہ رضوان کی وساطت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیکر کی تجلیوں کو بیان کرنا چاہتے ہیں جنہوں نے براہ راست پیکر نبوی کا دیدار کیا اور جن کی آنکھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نور سے ٹھنڈی ہوئیں اور انہیں رب ذوالجلال نے ہمیشہ کی روشنی عطا فرمائی۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں، ما شممت عنبرا قط ولا مسکا ولا شیئا اطیب من رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، فرمانے لگے آج تک کوئی خوشبو خواہ وہ عنبر کی ہو خواہ وہ کستوری کی ہو مجھے ایسی نہیں ملی کہ جس میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خوشبو کے ساتھ برابری کا وصف موجود ہو۔ دنیا کی جتنی خوشبوئیں ہیں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن سے آنے والی خوشبو سے کہیں نیچے ہیں، اگرچہ کائنات میں ان خوشبوؤں کے بڑے تذکرے ہیں اور ان خوشبوؤں کا بڑا وقار ہے، مگر کستوری اور عنبر اور دیگر ایسی چیزیں جو ہیں ان کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن مبارک سے کوئی برابری نہیں۔ پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام بغیر خوشبو لگائے خود بدن کے اندر ایسی خوشبو ہے جس کو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ باقی تمام خوشبوؤں کے اوپر بلند و بالا قرار دیتے ہیں۔ ایسے ہی سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم سے شفا شریف میں حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم جس وقت آپ سے حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ اپنی محبت پر داد وصول کرتے ہیں، پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے مبارک ہاتھ جس وقت حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالی عنہ کے رخسار پر رکھے تو حضرت جابر بن سمرہ کہتے ہیں، وجدت لیدہ بردن
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ہاتھ جب میرے رخسار کو لگا تو مجھے ایک ٹھنڈک محسوس ہوئی، وریحن، اور ایک خوشبو میں نے پائی۔ ٹھنڈک کیسی تھی؟ کہتے ہیں فَإِذَا هِيَ أَبْرَدُ مِنَ الثَّلْجِ، لگا کہ جیسے یہ ہاتھ اولوں سے بھی زیادہ سرد ہیں۔ اور خوشبو ایسی تھی كَأَنَّمَا أَخْرَجَهَا مِنْ جُونَةِ عَطَّارِ، لگتا تھا کہ ابھی ابھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عطار کی صندوقچی میں ہاتھ ڈال کے بہر نکالا ہے، یعنی وہ صندوقچی جو خوشبوؤں سے بھری ہوئی ہو اس میں ہاتھ رکھیں تو ہاتھ خوشبو والا ہو جاتا ہے، بغیر صندوقچی میں ہاتھ ڈالے کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں کے اندر ایسی خوشبو ہے۔ حضرت جابر بن سمرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ایک تو مجھے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھوں کی ٹھنڈک محسوس ہوئی، اور دوسرا ایسی خوشبو تھی کہ گویا کہ ابھی ابھی آپ نے وہ خوشبوؤں کے مرکز میں ہاتھ ڈبویا ہوا ہو اور پھر بہر نکالیں، اتنی خوشبو مسلسل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک سے آ رہی تھی۔ بہکی نے دلائل نبوت کے اندر اس بات کو ذکر کیا ہے کہ جس وقت کوئی شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مصافحہ کرتا تھا، فَيَظَلُّ يَوْمَهُ يَجِدُ رِيحَهَا، سارا دن گزر جاتا اس مصافحہ کرنے والے کے ہاتھ سے بھی خوشبو آتی رہتی، دن میں ایک مرتبہ جس کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مصافحہ کرنے کا شرف حاصل ہوتا، نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے مبارک ہاتھوں سے ایسا فیض مصافحہ کرنے والے کو بھی مل جاتا کہ پورے دن کے اندر اس کے ہاتھوں میں وہ خوشبو محسوس ہوتی رہتی۔ وَيَدَهُ يَدَهُ عَلَى رَأْسِ السَّبِيِّ فَيُعْرَفُ مِن بَيْنِ السِّبْيَانِ بِرِيحِهَا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بچوں سے بڑا پیار کرتے تھے تو آپ جس بچے کے سر پر ہاتھ رکھ دیتے وہ تمام بچوں میں سے دن بھر پہچانا جاتا۔ سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ کی برکت سے اتنی خوشبو اس بچے کے سر میں داخل ہو جاتی جس کی وجہ سے یہ پہچان سب کے لیے آسان ہوتی، اور واضح طور پر وہ بچہ نکھرا ہوا محسوس ہوتا کہ جس بچے کے سر کے اوپر سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا دست قدرت پھرا ہے۔ ایسے ہی امام بخاری رحمت اللہ علیہ نے اپنی تاریخ کبیر میں حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ روایت کیا ہے، کہتے ہیں لم یکن النبی صلی اللہ علیہ وسلم یمر فی طریق، کوئی رستہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اختیار کرتے مدینہ شریف میں مکہ شریف میں کہیں چلتے ہوئے کسی رستے سے گزر جاتے، فیتبعوہ احد، اس رستے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد اگر کوئی چلتا تو کیا ہوتا، الا عرف انہ سلکہ من طیبہ، تو پیچھے گزرنے والے کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں پتہ چل جاتا کہ یہاں سے سرکار گزر کے گئے ہیں، سبب کیا تھا؟ حضرت جابر کہتے ہیں کہ خوشبوؤں سے رستے مہکتے رہتے تھے۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا جس طرف گزر ہو جاتا بعد میں پہچان کے لیے کہ سرکار یہاں سے گزر گئے ہیں، وہ خوشبوئیں بکھر جاتی جو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے گزر جانے کے بعد بھی جس سے راستے مہک رہے ہوتے تھے، اور وہ خوشبوئیں ہمیں صحابہ کہتے ہیں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خبر دینے والی تھی۔ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کنا نعرف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اذا اقبل بطیب ریح، اگر نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کسی سفر سے واپس مدینہ شریف پہنچتے یا کسی مقام سے چل کر وہاں پہنچ رہے ہیں جہاں صحابہ موجود ہیں، صحابہ کہتے ہیں ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کا پتہ سرکار کی خوشبو سے چل جاتا، پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام ابھی دور ہوتے
لیکن خوشبوؤں سے ماحول معطر ہو جاتا اور جون جون خوشبو میں تیزی محسوس ہوتی ہمیں یقین ہو جاتا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سفر سے واپس تشریف لے آئے ہیں، اور نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم ہماری طرف تشریف لا رہے ہیں۔ یہ وہ عظیم گواہیاں ہیں جن کو دیکھ کر سن کر یہ پتہ چلتا ہے کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو خالق کائنات جل جلالہ نے جسمانی طور پر ایک کیسی نفاست اور نظافت عطا فرمائی ہے۔ وہ روحانی نور اور وہ ہدایت اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کی جو خوشبو ہے وہ تو ایک اپنی جگہ ایک طے شدہ حقیقت ہے، لیکن یہ جسم کے لحاظ سے جو ایک عظمت ہے اور جس کو آج بیان کرنے کی شدید ضرورت ہے کہ نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی ہدایت اور نور معنوی کے لحاظ سے ہی عظیم نہیں ہیں بلکہ اپنے جسمانی نور کے لحاظ سے بھی عظیم ہیں، اور آپ کا جسم اس طرح کا ہے، پیکر اتنا عمدہ ہے کہ صحابہ کرام علیہ رضوان اس بات پر گواہیاں دے رہے ہیں کہ وہ پیکر جدھر سے گزر جائے گزرنے کے بعد بھی خوشبو آتی ہے، اور جہاں سے گزر نہ ہو گزرنے سے پہلے خوشبو وہاں پہنچ جاتی ہے۔ وہ خوشبوئیں جو نبی اکرم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہمہ وقت رہتی ہیں، ان خوشبوؤں کی وجہ سے جو خود بدن ہی سے پیدا ہونے والی ہیں، دنیا کی کسی مصنوعی خوشبو کی بات نہیں ہو رہی، وہ پیکر نبوی سے خود بخود آنے والی خوشبو ایسی ہے جس سے لوگوں کے یقین محکم ہے، اور صحابہ کرام علیہ رضوان ہر لمحہ ان عظمتوں پر اپنی طرف سے ایمان کی گواہی دیتے ہیں۔ ایسے ہی سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں صحابہ کرام علیہ رضوان کے نفاست کے وہ بیان ہیں جن کو ہم دیگر مختلف طرق سے سمجھ سکتے ہیں۔ مثال کے طور پر پیکر نبوی جو کہ نور ہے، اور پھر نور بھی عام سا نہیں، خاص قسم کا نور ہے، جس طرح مصنف عبد الرزاق میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ مروی ہے، اور زہری عن سالم عن عبداللہ بن عمر اس سند سے جو اصح الاسانید میں سے ہے یہ بات ثابت ہے کہ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں رأیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بعینیہاتین، میں نے اپنی ان دو آنکھوں سے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا، کان نورا، آپ نور تھے، کان نورن کلہ، سر کی چوٹی سے لے کر قدم کے ناخن تک نور تھے، بل نورم من نور اللہ، آپ کوئی عام سا نور نہیں تھے بلکہ اللہ کے نور سے نور تھے۔ یہ پیکر کی نظافت اور نفاست کو سمجھنے کے لیے اس بات کو پیش نظر رکھنا ہے کہ ہم ابھی مزید جن دلائل کی طرف بڑھ رہے ہیں ان باتوں سے، ان احادیث اور آثار سے بھی یہ واضح ہوگا کہ واقعی یہ جسم اس کے لائق ہے کہ رب ذوالجلال قرآن میں ان کو برہان کہہ دے، اور قرآن میں رب ذوالجلال ان کو اسم سے تعبیر کرے، اور قرآن میں رب ذوالجلال ان کو شاہد سے تعبیر کرے۔ یہ لائق ہے بدن اس کے، اس واسطے کہ خالق کائنات جل جلالہ نے جس نور سے آپ کی تخلیق کی ہے وہ کائنات میں ایک منفرد نور ہے، جس کو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نور من نور اللہ سے تعبیر کرتے ہوئے واضح کیا۔ اگرچہ باقی بھی بہت سی چیزوں پر لفظ نور قرآن مجید میں موجود ہے، مگر ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو خالق کائنات نے منفرد قسم کی نورانیت عطا فرمائی، جس کی وجہ سے ایسی نفاست، ایسی نظافت اور ایسی لطافت بدن نبوی میں موجود تھی، اور آج تک وہ چمک موجود ہے جس کی وجہ سے اندھیرے دور ہوتے ہیں اور صبح دل کے اندر خالق کائنات کے نور کا چراغ ہو جاتا ہے۔ اس سلسلہ میں اگر محبوب علیہ السلام کے بدن مبارک کے پسینے کی بات کی جائے تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے گھر میں کیلولہ فرماتے تھے، دوپہر کا آرام وہاں پہ کرتے تھے، فباسط لہ نتعن، تو حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے آرام کا معمول تھا دوپہر کا،
فَتَبْسُطُ لَهُ نِتَن، تو حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا چمڑے کا بستر یعنی چمڑے کی چٹائی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بچھا دیتی تھیں، وَكَانَ كَثِيرَ الْعَرْقِ، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت پسینہ آتا تھا، فَكَانَتْ تَجْمَعُ عَرْقَهُ فَتَجْعَلُهُ فِي الطِّيبِ وَالْقَوَارِيرِ، تو حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا لکڑی کے ساتھ پسینہ اکٹھا کر لیتی تھی اور اس کو اپنی خوشبو میں ڈالتی تھی اور اس کو شیشی میں بند کرتی تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیکھ لیا، فرمایا یا ام سلیم ما ہذا، ام سلیم یہ کیا کر رہی ہو؟ یعنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بازوؤں سے اس طرح جب انہوں نے ایک تنکے سے اکٹھا کیا پسینہ اور اس کو شیشی میں ڈال لیا، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا تو کہنے لگیں عرق کا ادوف بھی تیبی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ کا پسینہ مبارک ہے اور اس پسینے کو میں اپنی خوشبو میں رکھتی ہوں. اور دوسری روایت میں یہ ہے کہنے لگیں نرجو برکتہ لسبیاننا، ہم اپنے بچوں کو برکت کے طور پر یہ پسینہ لگاتے ہیں، اس کی خوشبو ان میں منتقل ہو جاتی ہے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ام سلیم رضی اللہ تعالی عنہا کا یہ عقیدہ اور یہ عمل ملاحظہ کیا ہے، صحیح مسلم شریف میں یہ تذکرہ موجود ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ناراض نہیں ہوئے، بلکہ جو بدن کی ایک نفاست سے لوگوں کے صحابہ کے تبرک حاصل کرنے کا عقیدہ تھا، ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی تصدیق بھی فرما دی ہے اور اپنی طرف سے اس کی تائید بھی فرمائی ہے. اسی سلسلہ میں امام سیوطی رحمت اللہ علیہ نے اپنی کتاب کے اندر الخصائص کبریٰ میں یہ تفصیل سے لکھا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں جاء رجل الى النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ایک شخص جو صحابی تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آ گئے، فقال یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انی زوجت ابنتی، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نے اپنی بچی کی شادی کی ہے، وہ احب ان تعیننی، میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ میرے ساتھ کوئی تعاون کر دیں، بچی کی شادی میں آپ میرے ساتھ تعاون کر دیں. جس وقت سائل نے یہ سوال کیا تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایتنی بے قارورہ، ایک شیشی لے آؤ، واسیہ ترراس، جس کا سر کھلا ہو، کھلے سر والی کھلے منہ والی شیشی لے کے میرے پاس آ جاؤ، اور ساتھ چھوٹی سی لکڑی بھی لے آؤ. جس وقت وہ صحابی چھوٹی سی لکڑی اور شیشی لے کے پہنچے تو کیا ہوا، فجعل النبی صلی اللہ علیہ وسلم یسلط العرق، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس لکڑی کے ساتھ سے اس طرح اپنی کلائیوں سے پسینہ صاف کیا، اور حتم طلعت القارورہ، یہاں تک کہ وہ شیشی پسینے سے بھر گئی. اس کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ شیشی اپنے صحابی کو دی اور کہا تطیب بھی، آپ کی بیٹی یہ خوشبو استعمال کرے، یہ میری طرف سے شادی کے موقع پر تمہیں تحفہ دیا جا رہا ہے. فَكَانَتْ اِذَا تَطَيَّبَتْ بِهِ، حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں جب وہ صحابی کی بیٹی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پسینے کی خوشبو لگایا کرتی تھی، یشم اہل المدینہ رائحۃ ذلک الطیب، تو پورے مدینہ شریف میں وہ خوشبو پھیل جاتی تھی. یعنی سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ بطور خوشبو پسینہ جس وقت دیا اور شیشی میں بند ہے، جس وقت بھی وہ صحابی کی بیٹی ان کو استعمال کرتی ہیں، یشم اہل المدینہ رائحۃ ذلک الطیب، اس خوشبو کی مہک پورے مدینہ شریف کے لوگوں کو محسوس ہوتی تھی. کہتے ہیں فسمو بیت المطیبین، اس بنیاد پر اس گھر میں جہاں وہ خوشبو لگانے والی بیٹی رہتی تھی اس گھر کا نام ہی خوشبو والا گھر پڑ گیا، اور ان لوگوں کو خوشبو والے لوگ کہا گیا
خوشبو والے لوگ، یہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے پسینہ مبارک کے اندر ایسی تجلی ہے، ایسا نور ہے، اور اس کے اندر ایسی چاندنی ہے کہ جس کی وجہ سے آگے فیض بڑھتا ہے، عام ہوتا ہے، جس کو دیا گیا اس کے لیے ہمیشہ کے لیے وہ ایک نور اور روشنی بن گیا، اور اس کی وجہ سے سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنا نوازا ہے مختلف حضرات کو، جو جو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام سے اس فیض کا بھی سوال کرتا رہا، محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کی ہر جہت میں اس کو مالا مال فرمایا ہے. ایسے ہی سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا پسینہ مبارک جو تھا، اس کے اندر چمک اور روشنی بھی بدن کی نفاست کو ظاہر کرتی ہے. سید عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کہتی ہیں، میں گھر میں موجود تھی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہاتھ مبارک سے اپنا جوتا صحیح فرما رہے تھے، تو اسی دوران آپ کی پیشانی پر پسینہ آ گیا، اور پسینہ کس طرح کا تھا؟ کہتی ہیں، وکان ارکہ یتولد نورا، پسینہ نور کا تھا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے نوری پیکر پر پسینہ بھی نور کا تھا. آب زر بنتا ہے عارض پہ پسینہ نور کا، مصحف اعجاز پہ چڑھتا ہے سونا نور کا. آل حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے رخسار پر جو پسینہ ہوتا ہے، اس پسینے کی بھی ایک عام حیثیت نہیں بلکہ خاص حیثیت ہے. کہتے ہیں جس طرح قرآن مجید ہو اور نور کے سونے کی وہاں پہ ملمہ کاری کر دی گئی ہو، ایسے ہی محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے رخ انور پر جب پسینہ آتا ہے تو وہ پسینہ معمولی چیز نہیں ہے، اتنا عظیم ہے کہ ام المومنین بھی اسے نور کہہ کے پکارتی ہیں اور سارے عشاق اس کو نور کہہ کے پکارتے ہیں. لہذا نفاست نبوی کا یہ ظہور ہے. باقی ابدان ان سے جس وقت پسینہ آ جائے بدن پر تو تعفن پھیلتا ہے، اور اس میں ایک بو لوگوں کو بلکہ بھاری سی ایک ہمک لوگوں کو آنا شروع ہو جاتی ہے، مگر یہ ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بدن کی نفاست ہے کہ یہاں پر اگر پسینہ بھی آیا ہے تو پسینہ بھی مرکز کمالات بنا ہوا ہے، پسینہ بھی خوشبوؤں کی وجہ سے لوگوں کو معطر کر رہا ہے اور دنیا کو بتا رہا ہے کہ رب ذوالجلال نے ہمارے نبی علیہ السلام کے جسم کی ہر حیثیت کو بھی عظمتوں سے مالا مال فرمایا ہے. ایسے ہی سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن مبارک سے جب پسینہ جدا ہوا، اور بالخصوص بغلوں کا پسینہ، آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی عام لوگوں کے اندر کیا حیثیت ہوتی ہے اور وہ باعث نفرت ہے، لیکن سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے بغل مبارک کا بھی پسینہ اگر کسی کو میسر آیا ہے تو اس کے ایمان نے بھی یہ گواہی دی ہے کہ دنیا میں کہیں ایسی خوشبو نہیں جو خوشبو رب ذوالجلال نے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بغل کے پسینے کو بھی عطا فرمائی ہے. خصائص کبریٰ میں موجود ہے، ایک صحابی جو چھوٹی عمر میں تھے کہ جب حضرت مائز رضی اللہ تعالی عنہ کو رجم کیا گیا، ان کو باہر میدان میں اس غلطی کی وجہ سے جو ان سے ہو گئی تھی جب رجم کیا گیا، تو یہ صحابی کہتے ہیں میں اپنے ابا جی کے ساتھ تھا، جب پتھر لگے حضرت مائز کو تو اور عیب تو میں بڑا مرعوب ہو گیا، میں ڈر گیا اس منظر کو دیکھ کر. جب میں ڈرا فدمنی النبی صلی اللہ علیہ وسلم، تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مجھے اپنے ساتھ لگا لیا. مجھے جب ڈر آیا رجم کی سزا کو دیکھ کر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے اپنے بدن کے ساتھ اپنے پیٹ کے ساتھ لگا لیا اور میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ چمٹ گیا. کہتے ہیں فسال علیہ من عرق ابتہی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بغل مبارک کا پسینہ اسی دوران مجھ پہ گرا. چونکہ میں چھوٹا تھا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے میرے ڈر جانے کی وجہ سے جو وہ منظر سامنے تھا رجم والا، مجھے اپنے ساتھ لگا لیا، اور اسی دوران
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بغل مبارک سے پسینہ جب مجھ پہ گرا، کہتے ہیں بمثل ریح المسک، اس سے بھی کستوری جیسی خوشبو آ رہی تھی۔ پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے بدن کی نفاست اور سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن کی نظافت کا یہ انداز پسینے کے لحاظ سے تم نے ملاحظہ کیا، باقی لوگوں کے اندر یہ ایک ایسی چیز ہے جو باعث نفرت ہے، مگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا جو نوری پیکر ہے اس کے نوری انداز ہیں، لہذا ہر انداز اتنا نرالا ہے کہ پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے جس جہت سے بھی کسی کو نسبت عطا کی ہے اللہ کے فضل سے اسی نسبت میں وہ چیز مالا مال ہو گئی ہے۔ ایسے ہی معاملہ ہے لعاب دہن کا، جس وقت پیکر نوری ہے تو لعاب دہن بھی ایک مثالی حیثیت کا ہے۔ تفصیل میں تو آپ نے پہلے یہ سن رکھا ہے کہ حضرت عروہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ جس وقت حدیبیہ میں آئے تھے، عروہ بن مسعود مشرک تھے، آئے تھے تو صحابہ کرام علیہ رضوان کا یہ انداز دیکھا تھا، کہتے ہیں ما تنخم النبی نخامتا الا وقعت فی کف رجل منہم فدلک بها وجہہ وجلدہ، کہتے ہیں کہ جب بھی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ہونٹوں سے لعاب دہن جدا کرتے تھے ان کے صحابہ زمین پہ نہیں گرنے دیتے تھے اور ماتھوں پہ لگاتے تھے۔ یہ بات قریش مکہ نے سنی تو وہ بڑے متعجب ہوئے اور عروہ بن مسعود خود اس بات پر بڑے متعجب ہو کے کہنے لگے کیسر کسرا اور نجاشی کے دربار میں مجھے وہ چمک نہیں نظر آئی جو حدیبیہ میں نظر آئی ہے، اور وہ یہ ہے کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم کی ایسی نظافت اور نفاست ہے کہ اگر وہ گاڑا بلغمی تھوک جو باعث نفرت ہوتا ہے مگر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بدن مبارک سے وہ جدا ہو تو باعث نفرت نہیں ہے، بلکہ اس کے لیے رش کیا جا رہا ہے، ہر کوئی حاصل کرنے کی کوشش کرتا ہے، اور اس لعاب کے اندر اتنی تازگی ہے، اتنا حسن اور جمال ہے کہ سارے صحابہ جس کو بھی وہ لعاب دہن ملتا ہے وہ اس لعاب کو ماتھے پہ لگاتا ہے اور دنیا والوں کو یہ بتا رہا ہے کہ جس جسم کے لعاب کی اتنی بڑی شان ہے اس جسم کی اپنی کتنی بڑی شان ہوگی۔ ایسے ہی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن سے جو پانی لگتا ہے وہ مستعمل پانی جو ہے اس کو صحابہ کرام استعمال کرتے ہیں، اور صرف صحابہ کرام علیہ رضوان خود ہی استعمال نہیں کرتے، نبی علیہ السلام استعمال کرواتے بھی ہیں، صحابہ کرام علیہ رضوان کو سبق بھی دیتے ہیں، تو اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ کادو یقتتلون علی ودوئہ، نبی علیہ السلام کے بدن سے پانی جدا ہو کے جب نیچے گرنا چاہے صحابہ نیچے نہیں گرنے دیتے، اس کو ماتھوں پہ لگاتے ہیں، اور یہاں تک کہ من لم یصب منہ اخذ من بلال ید صاحبہ، جسے قطرہ نہ ملے وہ اس ہاتھ پہ ہاتھ ملتا ہے جہاں کوئی قطرہ گرا تھا۔ تو اس بات کو واضح کر رہے ہیں کہ یہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بدن کی نفاست اور نظافت ہے کہ جہاں ایک مرتبہ عام سا پانی بھی لگ جاتا ہے وہ پانی پھر عام نہیں رہتا، اللہ کی فضل سے وہ پانی خاص الخاص بن جاتا ہے۔ اس لعاب کی نفاست کا عالم یہ تھا کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کھانا تناول فرما رہے تھے، اتنے میں ایک نوجوان لڑکی آ گئی، وکانت قلیلت الحیا، اور وہ حیا کی دولت سے محروم تھی، بہت کم تھا اس میں حیا۔ طبرانی میں تفصیل کے ساتھ یہ حدیث شریف موجود ہے، وہ جس وقت آئی تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کھانا کھا رہے تھے، اس لڑکی نے سوال کر دیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو لقمہ آپ کے منہ میں ہے آپ یہ لقمہ مجھے عطا فرما دیں، میرے کریم سے گر قطرہ کسی نے مانگا دریا بہا دیے ہیں دربے بہا دیے ہیں، آپ نے وہی لقمہ نکالا اور اس منگتی کو دے دیا۔ اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا لعاب دہن اس لقمے میں شامل ہو چکا ہے، اور وہ لقمہ ایک خاتون نے مانگا ہے، جس وقت اس نے حاصل کر لیا اور اس لقمے کو کھانے لگی، فلم استقر فی جوفها القى الله علیہ الحیا، جب وہ لقمہ اس کے پیٹ میں پہنچا تو رب ذوالجلال نے اس کو شرم و حیا کی دولت عطا فرما دی۔ یہ نفاست اور یہ قوت ہے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لعاب دہن میں، یعنی پیار تو اس لعاب سے کیا ہی جاتا ہے
اور عزت اس کی جاتی ہے، احترام اس کا کیا جاتا ہے، مگر اس سے بنتا کیا ہے، اس لعاب سے پیدا کیا چیز ہوتی ہے؟ یہ حدیث صحیح میں ہے، الحیاء من الایمان، حیاء جو ہے وہ ایمان کا حصہ ہے، حیاء ایمان سے ہے، اور حیاء کو نصف ایمان کہا گیا۔ لے حیاء کہاں سے بنا؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے لعاب دہن سے حیاء بنا، جس حیاء کو ایمان کہا جاتا ہے۔ تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ نفاست ہے کہ ان کے بدن کا لعاب ہو، ان کا تھوک مبارک ہو، وہ لوگوں کے اندر نور ایمان پیدا کرنے کے لیے کافی ہے۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسی لعاب دہن کا وہ کمال ہے، جس وقت حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو خیبر کی طرف بھیجنا تھا اور ان کی آنکھیں خراب تھیں، محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے لعاب ڈالا، آنکھیں صحیح ہو گئیں، اور محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، لَأُوتِيَنَّ الرَّأْيَةَ غَدًا رَجُلًا يُحِبُّ اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَيُحِبُّهُ اللَّهُ وَرَسُولَهُ يَفْتَحُ اللَّهُ عَلَى يَدَيْهِ، میں کل اس کو جھنڈا دوں گا جس سے اللہ تعالیٰ بھی پیار کرتا ہے، اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ السلام بھی پیار کرتے ہیں، اور وہ اللہ سے بھی پیار کرتا ہے، اور اللہ تعالیٰ کے نبی علیہ السلام سے بھی پیار کرتا ہے، اس بندے کو میں جھنڈا دوں گا۔ کل جو فاتح خیبر بن جائے گا، صبح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جب بلایا تو ان کی آنکھیں خراب تھیں، آنکھوں کی خرابی کیسے دور کی؟ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی آنکھوں میں لعاب دہن ڈالا، تو کہتے ہیں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، لگتا تھا کہ کبھی آنکھیں خراب ہوئی نہیں ہیں۔ ایسے ہی جس وقت حضرت معوذ بن عفراء رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو جہل کے خلاف لڑتے لڑتے ان کا جب بازو کٹ گیا، تو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی لعاب دہن استعمال کرتے ہوئے بازو بدن کے ساتھ لگایا، تو وہ بدن کے ساتھ لگ گیا۔ یہ رب ذوالجلال نے ہمارے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو نفاست دی ہے، باقی لوگوں کے تھوک جراثیم کا گڑھ ہوتے ہیں اور بیماریاں پھیلانے والے ہیں، مگر میرے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کہ یہ لعاب دہن یا ہر جہت جو ہے اس کے اندر کیسی نفاست، پاکیزگی، حسن و جمال موجود ہے کہ جس وقت اس کو استعمال کیا جاتا ہے کہیں آنکھیں صحیح ہو جاتی ہیں اور کہیں بیماریاں دور ہو جاتی ہیں، کٹے ہوئے بدن کے اجزاء، کسی کی پنڈلی صحیح ہو جاتی ہے، کسی کی کا بازو صحیح ہو جاتا ہے۔ یہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی اس جسمانی نظافت کا فیض ہے جو رب ذوالجلال نے آپ کو تمام لوگوں میں سے انفرادی شان کی عطا فرمائی ہے۔ ایسے ہی بول و براز کا مسئلہ ہے، سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ جہت بھی باقی لوگوں سے بالکل مختلف ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کا یہ فرمان صحیح میں موجود ہے، کہتی ہیں، میں نے ایک دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے یہ پوچھا، انک تأتی الخلاء، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ جب قضاء حاجت کے لیے تشریف لے جاتے ہو، اس کے بعد اس جگہ پہ ہم جائیں، فلا نرا منک شیئا من الاذى، تو ہمیں وہاں کوئی گندگی نظر نہیں آتی۔ جہاں آپ قضاء حاجت کے لیے جاؤ، اس کے بعد وہاں پہ گندگی موجود نہیں ہوتی، اس کا سبب کیا ہے؟ تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، یا عائشہ، اوما علمت ان الارض تبتلی ما یخرج من الانبیاء علیہم السلام فلا یرا منہ شیء؟ اے عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے، تمہیں پتا نہیں ہے کہ رب ذوالجلال کا انبیاء کرام علیہ السلام کے لیے ایک خاص اہتمام ہے۔ اللہ تعالیٰ کی انبیاء علیہ السلام جہاں پہ قضاء حاجت کریں، فرمایا، زمین اس کو نگل جاتی ہے، وہ لوگوں کو کچھ بھی نظر نہیں آتا، زمین کھا جاتی ہے۔ اور اس مقام پر بہت سے آثار کے اندر یہ بات موجود ہے کہ جہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قضاء حاجت فرماتے تھے، وہاں کوئی چیز نظر نہیں آتی تھی، ہاں خوشبو وہاں سے بھی ضرور آتی تھی۔ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کہ وہاں جانے کی وجہ سے وہاں بھی خوشبوئیں پھیل جاتی تھیں۔ اور یہاں تک اشیاۃ اللمات کے اندر حضرت شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ نے لکھا ہے، محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ دنوں میں ایک عذر کی بنیاد پر ایک پیالے کا استعمال کیا، یعنی رات کے وقت وہ چارپائی کے نیچے پڑا ہوتا تھا، اور نبی اکرم نور مجسم
شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم اس کو استعمال کرتے تھے بول اور برا بول کے لیے. ایک دن رات کو جب اس میں بول فرمایا اور وہ پیالہ ابھی نیچے چارپائی کے پڑا تھا, کسی نے اٹھا کے لے جانا تھا, ایک صحابی آ گئے اور انہوں نے یہ, ان کو پتا نہیں تھا کہ یہ بول نبوی ہے, ویسے پانی سمجھ کے وہ نوش کر گئے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیشاب جس وقت وہ صحابی پی گئے, اشیات اللمعات کے اندر تفصیل سے پہلی جلد میں 207 صفحے پر یہ بات موجود ہے. حضرت شیخ کہتے ہیں ابردان کے شخص سے از تشنگان نادانستہ باگمان آب بولے آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم را ازاں قدھا بخرد, ایک شخص نے پانی سمجھتے ہوئے کہ یہ پانی پڑا ہے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیشاب جو تھا وہ نوش کر لیا. تا زندہ بود بوے خوش از اندام وے یافتہ می شود, جب تک وہ بندہ زندہ رہا جدھر سے گزرتا تھا اس سے خوشبو آتی تھی. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا بول جس نے نہ جانتے ہوئے پی لیا, سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے فضلات کا یہ عالم ہے کہ اس شخص نے جس وقت وہ پانی سمجھ کے پیشاب پی لیا جب تک زندہ رہا اس کے بدن کی کیفیت بتاتی رہی کہ اس میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے جسم سے نکلنے والے پیشاب کی خوشبو موجود ہے, اور صرف اس تک محدود نہیں رہی. حضرت شیخ نے لکھا اور دیگر بہت سی کتابوں میں موجود ہے, با چند پشت در اولادی نیز موجود بود, اس کی اولاد میں نسل در نسل یہ خوشبو آتی رہی, چند پشتوں تک وہ خوشبو باقی رہی. یعنی جس نے پیشاب پیا تھا اس سے بھی خوشبو آئی, اس کے بیٹوں سے بھی خوشبو آتی تھی, اس کے پوتوں سے بھی پڑپوتوں سے بھی خوشبو آتی تھی کہ یہ وہ بندہ ہے کہ جس کو سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے فضلات سے تعلق کی ایک نسبت حاصل ہو گئی ہے, نہ جانتے ہوئے وہ پی گیا تھا مگر اس سے بھی اس کو فائدہ پہنچا ہے. اب سوچئے جن کے فضلات کے اندر اتنی خوشبو ہو ان کے پیکر میں کتنی بڑی خوشبو ہوگی, اور کیسی نفاست ہے ان کے پیکر کی کہ رب ذوالجلال نے اتنی عمدگی بنائی ہے کہ کسی لحاظ سے بھی کسی طرح کوئی معیوب صورتحال سامنے نہ ہو. اب یہاں پر وہ خوشبو اس پینے والے کی اولاد کے اندر نسل در نسل چلتی رہی اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی نفاست کا اعلان ہوتا رہا. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ انداز زندگی میں اور وفات کے وقت بھی بدستور قائم رہا. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں غسلت النبی صلی اللہ علیہ وسلم, میں نے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال کے بعد اپنے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو غسل دیا, فصحبت انظر ما یکون من المیت فلم اجد شیئا, کہتے ہیں میں غسل دینے میں جو طریقہ ہے یعنی پیٹ پہ آہستہ آہستہ ہاتھ مارا جاتا ہے پیچھے سے اٹھا کے تاکہ اندر کوئی ایسی چیز ہو تو وہ نکل جائے اور اس کو دھو دیا جائے تاکہ بعد میں کفن خراب نہ ہو, عام لوگوں کے لیے یہ غسل کے اندر دستور ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میں تھوڑی تھوڑی دیر کے بعد دیکھتا رہا سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کو, جب میں نے غسل دیا تو کسی طرح کی کوئی آلودگی بدن سے باہر نہیں نکلی, کسی طرح کی کوئی ایسی چیز جس سے کپڑے ملوث ہو جائیں یا بدبو آئے ایسا نہیں ہوا. اس وقت بھی نبی علیہ السلام کے بدن سے خوشبو آ رہی تھی. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں میری زبان سے یہ لفظ نکلے قل تو تبت حیم ومیتا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب تک زہری حیات میں آپ تھے اس وقت بھی خوشبوؤں والے تھے, اور جب یہ دنیا میں زہری حیات ختم ہو گئی ہے اور دنیا سے جا رہے ہو آج بھی تمہارے بدن سے خوشبو آ رہی ہے. تبت حیم ومیتا, یہی الفاظ حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ نے استعمال کیے جب نبی علیہ الصلوۃ والسلام
کہ وصال کے بعد حضرت صدیق اکبر نے آپ کے سرکار کے چہرے کا بوسہ لیا، اس وقت یہ لفظ آپ نے بھی بولے، طبت حیم و میتا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تمہاری ہر ادا نرالی ہے، آج بھی خوشبوئیں ہیں، دنیا میں جب تک زہری حیات تھی اس وقت بھی خوشبوئیں تھیں، دنیا سے جا رہے ہو آج بھی بدن سے خوشبو آ رہی ہے، یہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی وہ دائمی نفاست اور نظافت ہے جس کی وجہ سے ہر لحاظ سے محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کا مقام و مرتبہ منفرد رہا. سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، وَسَطْعَتْ مِنْهُ رِيحٌ طَيِّبَةٌ لَمْ يَجِدُوا مِثْلَهَا قَطُّ، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو جب ہم نے غسل دیا ایسی خوشبو آئی جیسی پہلے کبھی بھی نہیں آئی تھی، یعنی پہلے ہم نے جو خوشبو میں سونگی ہوئی تھی دنیا کی ان میں کوئی خوشبو بھی ہے اس خوشبو کا مقابلہ نہیں کرنے والی تھی جو بوقت غسل نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بدن سے بہر آ رہی تھی. دوسرے لوگ خوشبوؤں کے محتاج ہیں مگر محبوب علیہ الصلوۃ والسلام فضاؤں کو خوشبوئیں بانٹتے ہوئے دنیا سے تشریف لے جا رہے تھے تاکہ لوگوں کو یہ یقین ان کا مستحکم رہے کہ بدن کی نفاست ایمان کا حصہ ہے. ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کو رب ذوالجلال نے ہمہ جہت نفاستوں کی اعلیٰ شان عطا فرمائی ہے. ایسے ہی سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا خون مبارک ہے، دم نبوی، اس کی ایک اپنی عظمت ہے اور اس میں ایک اپنی مستقل برکتیں ہیں. حضرت ابو طیبہ حجام تھے، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے سنگی وغیرہ لگاتے تھے تو پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے پچھنے لگوائے تو خون نکلا، وہ پیالے میں موجود تھا تو انہیں کہا جاؤ تم کہیں جا کے اس کو زمین میں دفن کر دو. تو جس وقت یہ نبی علیہ السلام کے پاس سے پیالہ لے گئے دیوار کے پیچھے پہنچے تو دل نے تسلیم نہ کیا کہ وہ پیکر جو عرش سے بھی مقدس ہو اس کا خون ہو اور اسے زمین پر پھینک دیا جائے، تو علیحدہ بیٹھ کے خون کو پی لیا، پی کے واپس آ گئے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت پوچھا کہ تم نے خون کو کیا کیا تو کہنے لگے یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں برداشت نہیں کر سکا کہ میں اس خون کو نیچے گراتا، میں نے پی لیا ہے. تو محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا پھر اللہ نے تم پر جہنم کو حرام کر دیا ہے. ایسے ہی جس وقت میدان احد میں ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے تو حضرت مالک بن سنان رضی اللہ تعالیٰ عنہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی ہیں، انہوں نے چوس کر نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا خون زخم کو صحیح کرنے کے لیے، مرہم لگانے کے لیے خون منہ رکھ کے چوسا اور چوسنے کے بعد اس کو نگل گئے. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم نے جس وقت یہ دیکھا اس پر انکار نہیں کیا، ناراض نہیں ہوئے، یہ فرما دیا لن تصیبہم نار، کبھی نارے جہنم تمہارے قریب نہیں آئے گی. سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے خون مبارک کے لحاظ سے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہم ان دونوں کے بارے میں بھی موجود ہے کہ انہوں نے بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا خون مبارک جو ہے وہ پیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر بھی انکار نہیں فرمایا. ایسے ہی حضرت ام ایمن رضی اللہ تعالی عنہا نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا پیشاب پی لیا اور ان پر بھی انکار نہیں کیا گیا، یہ فرما دیا ہمارے محبوب علیہ السلام نے اذن لا تالج النار بطن کے، ام ایمن اب تمہارے پیٹ میں دوزخ کی آگ داخل نہیں ہو سکتی، آگ تمہارے پیٹ میں داخل نہیں ہو سکے گی. اب یہاں تک آثار میں سیر کی کتابوں میں اصحاب سیر نے اور سیرت نگاروں نے بالخصوص شفا شریف میں تفصیل کے ساتھ اور مواہب الدنیا میں اور دیگر کتب کے اندر یہ موجود ہے کہ سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کے ان فضلات کے لحاظ سے جو جہاں محبت کا اظہار کیا جاتا رہا
وہ بھی محروم نہیں رہے. نارے جہنم سے بچ جانا کوئی معمولی سی بات تو نہیں ہے. پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے موقعوں پر ایسے لوگوں کے لیے یہ فرما دیا کہ اب تم نارے جہنم میں نہیں جا سکو گے, جہنم کی آگ تم پر حرام کر دی گئی ہے اس واسطے کہ تمہیں یہ نسبت میرے لحاظ سے میسر آئی ہے. ایسے ہی ایک خاتون جن کا نام برکت تھا, انہوں نے سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کا بول پی لیا. فقال لها لن تشتکی وجہ بتنے کے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تجھے آج کے بعد کبھی بھی پیٹ کا درد نہیں ہوگا. پاک محبوب علیہ الصلوۃ والسلام کی نفاست کے ہمہ جہت مناظر ہمارے سامنے موجود ہیں, بالخصوص وہ گواہی کتنی بڑی گواہی ہے جو ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی والدہ محترمہ کی گواہی ہے. حضرت سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی نفاست کو بیان کرتی ہیں, کہنے لگیں ولدتہ نظیفاً ما بھی قذر. لوگوں یاد رکھو, میں نے جس وقت اپنے بیٹے کو جنم دیا ہے تو ان کے بدن پر کسی طرح کی کوئی آلودگی ساتھ نہیں آئی. جس وقت بچہ پیدا ہوتا ہے اس وقت اس کو پھر غسل دیا جاتا ہے اور پھر جا کے بدن صاف ہوتا ہے, آلودگی ہٹائی جاتی ہے اور بہت سی ایسی چیزیں ہوتی ہیں جن کو دور کرنا ضروری ہوتا ہے, مگر سیدہ آمینہ رضی اللہ تعالی عنہا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے وقت سے ہی جو نفاست رب کی دی ہوئی ہے اور اللہ کی طرف سے جو طہارت اور نظافت اس بدن کو دی گئی ہے اس پر خود گواہی دے رہی ہیں. کہتی ہیں میں نے جس وقت جنم دیا ان کو, ان کا بدن اس وقت ایسا دھلا ہوا تھا کہ کوئی کسی طرح کی کوئی آلودگی بدن مبارک پر موجود نہیں تھی, کسی طرح کی کوئی ایسی چیز کہ جس کو معاذ اللہ عیب کہا جا سکے اس کا نام تک بھی بدن پہ نہیں تھا. یہ رب ذوالجلال کو منظور تھا کہ محبوب علیہ الصلوۃ والسلام پیدا ہوں اور اسی حالت میں کہ کوئی آنکھ پڑے تو پڑنے کے بعد یہ نہ نگاہ کہے کہ ابھی یہ ضرورت تھی, اس کو یوں کر لیا جاتا تو پھر صاف ہو جاتے. ایک لمحہ بھی رب ذوالجلال کسی کو موقع نہیں دینا چاہتا تھا کہ میرے محبوب علیہ السلام کی والدہ ایک گھنٹے کے بعد غسل دیں یا کوئی دایا ایک دو گھنٹوں کے بعد یا دن کے بعد غسل دیں اور اتنے تک کوئی یہ کہہ دے کہ ان کے بدن پر فلاں چیز لگی ہوئی ہے. فرمایا یہ میرے محبوب کے بدن کی نظافت کے خلاف ہے. خالق کائنات جل جلالہ نے جداگانہ اہتمام کیا, جداگانہ بندوبست کیا. ایسی ولادت بھلا کائنات میں کس کی ہوئی ہے جس طرح سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی نفاست اور نظافت پر آپ کی والدہ گواہی دے رہی ہیں. اور رب ذوالجلال کو منظور تھا کہ لوگوں کو پتا چل جائے کہ جو پہلے دن ولادت کے لمحے میں رب ذوالجلال نے ان کو اتنی شان دی ہے, اتنی نفاست دی ہے. وَلَلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَّكَ مِنَ الْأُولَى, وہ پھول ہر لمحہ بعد میں مزید مسکراتا چلا گیا, وہ چاند بعد میں ہر لمحہ مزید چمکتا چلا گیا, مزید خوشبوئیں اور مزید حسن و جمال رب ذوالجلال ان کو عطا فرماتا گیا. تو یہ انداز ہے سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی جسمانی نفاست اور نظافت کا. اور اسی کا ایک حصہ ہے کہ رب ذوالجلال نے آپ کے پیکر کو اپنی تخلیق کا شاہکار بنایا, اور یہ رب ذوالجلال کی قدرتوں کا مظہر عتم ہے. خالق کائنات جل جلالہ نے مطلقاً انسان کو احسن تقویم کہا ہے, سب سے خوبصورت چیز انسان ہے, مگر تمام انسانوں میں سے رب ذوالجلال نے جن کو سب سے زیادہ حسن دیا وہ ہمارے آقا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. یہ بھی نفاست کا ایک حصہ ہے کہ سیرت نگار کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے جتنے موزوں اور خوبصورت اعضاء ہمارے نبی علیہ السلام کو دیے ہیں وہ بھی آپ کے بدن کی عظمت کو اجاگر کرنے کے لیے. جیسی آپ کی آنکھیں ہیں ایسی کسی کی آنکھیں نہیں, جیسے آپ کے ابرو ہیں ایسے کسی کے ابرو نہیں, جیسے آپ کے ہونٹ گلے قدس کی پتیاں ہیں ایسے کسی کے ہونٹ نہیں, جیسے آپ کا کے رخسار ہیں ایسے کسی کے رخسار نہیں, جیسے آپ کی مبارک اونچی ناک ہے
ایسی کسی کی ناک نہیں، جیسی آپ کی گردن ہے ایسی کسی کی گردن نہیں، اور جیسے آپ کے چہرہ پر پرنور داڑھی ہے ایسی کسی کی داڑھی نہیں، آپ کے سینے جیسا کسی کا سینہ نہیں، آپ کے بازوں جیسے کسی کے بازو نہیں، آپ کے قدموں جیسے کسی کے قدم نہیں، آپ کے پیکر جیسا کسی کا پیکر نہیں۔ اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ اس تمام مضمون کو سامنے رکھ کے کہہ رہے تھے، اللہ کی سر تبہ قدم شان ہے یہ، انسان نہیں، انسان وہ انسان ہے یہ، قرآن تو ایمان بتاتا ہے انہیں، ایمان یہ کہتا ہے میری جان ہے یہ۔ محتشم سامعین حضرات، اس واسطے سید عالم نور مجسم شفیع معظم صلی اللہ علیہ وسلم کی نفاست کا یہ مضمون آج اجاگر کرنے کی ضرورت ہے۔ صحابہ کرام علیہ رضوان نے آنکھوں سے دیکھا، ہم نہ دیکھ سکے، مگر ان کے بتائے ہوئے ضابطے تو ہمارے پاس ہیں۔ وہ کہتے ہیں لم یقم ما الشمس قط الا غلب ضوءه ضوء الشمس۔ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ہمارے نبی علیہ السلام کا بدن اتنا نفیس ہے کہ اگر آپ کھلے چہرے کے ساتھ باہر آ جائیں سورج کی روشنی پر آپ کی روشنی غالب آ جاتی ہے، اتنا بدن سے نور نکلنے والا ہے، اس قدر اجالے بڑھتے ہیں کہ آپ کے چہرے کا نور سورج کی روشنی پر غالب آ جاتا ہے۔ اور کہتے ہیں کبھی ہم نے، صحابہ کرام علیہ رضوان کا بیان ہے کہ محبوب علیہ السلام کا بدن تو بدن رہا، سرکار کے کپڑے پر بھی مکھی بیٹھی نہیں دیکھی، کیونکہ وہ پہلے گندگی کے بیٹھتی ہے اور پھر سرکار کے بدن پہ آ کے بیٹھے تو یہ بدن کی نفاست کے خلاف ہے، رب ذوالجلال نے اس کو روک رکھا ہے۔ پاک محبوب علیہ السلام کا بدن تو بدن رہا، سرکار کے بدن سے جو کپڑا لگ جائے وہ کپڑا بھی اتنا محترم ہے کہ مکھیوں کو بتا دیا گیا ہے اور جہاں چاہو بیٹھو، مگر یہ مقام ادب ہے، مقام ناز ہے، یہ نفاست کی جگہ ہے، یہ نفاست کا مقام ہے۔ تو یہ دنیا کے اندر اعلیٰ ترین مرتبہ ہے نفاست کا، جو رب ذوالجلال نے ہمارے محبوب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا فرمایا ہے۔ محتشم سامعین حضرات، ہمارا آج کا یہ موضوع اپنی حیثیت کا ایک انفرادی موضوع ہے، لیکن انشاءاللہ جو کل کا موضوع ہے وہ بڑا مارکت الارا موضوع ہے۔ گزشتہ سال آپ نے ایک بیان سنا تھا، شان رسالت سمجھنے کا ایمانی طریق، اس کی گویا کہ دوسری قسط ہے شان رسالت کی یکتائی۔ کل انشاءاللہ ہمارا یہ موضوع ہوگا اور بڑا جامع وقیع اور ایمانی حیثیت کو اجاگر کرنے والا موضوع ہے۔ اس واسطے دوسرے دوستوں کو دعوت بھی دیں اور وقت پہ تشریف لایا کریں، زیادہ سے زیادہ دعوت دیں گے تو جتنے احباب آپ کے ساتھ آئیں گے ان کا ثواب ان کو تو ملے گئی، اللہ تبارک و تعالی آپ کو بھی عطا فرمائے گا۔ اب قبل اس کے کہ ہم دعا کریں، کل جس طرح اعلان کیا تھا کہ ہمارے بڑے پیارے بھائی حضرت مولانا قاری محمد لطیف جلالی صاحب مرحوم، ان کا کل وصال ہو گیا تھا، آج ہم سب ان کے لیے فاتحہ خوانی کرتے ہیں، ایک بار الحمد شریف اور تین بار کل شریف پڑھ کے میرے ملک کریں تاکہ ان کی روح کو اسالِ ثواب کیا جائے اور ساتھ ہی دعا مانگی جائے۔